सदन के बड़े बड़े सदस्यों नाम ना ना सके सदन में नहीं करो मेरी ना बोला गलती हो गया तरला का आधार साबित हुआ था बैठे और एटी भी दोनों चल गए नाल मेरे मैं समझना कि मेरी तो आधार नाल आती है सारी में सारे बात अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना सबसे पारा हुआ राम पारा नबी अपने मौला का प्यारा राम पारा नबी अपने मौला का प्यारा राम पारा नबी दोनों आलम का दौरा राम पारा नबी अल्लाहुम्मा सय्यदना सन चलवन मन पार कया रम क्या होगा जब सन चलवन मन पार कया रम क्या होगा हर कोई फिदा है बिन देखे हर कोई फिदा है बिन देखे दीदार चिश्ती नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी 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 सबसे पहले छोटे पान को वही जरूर खामोश रहे हमारे साथ सबसे पहले सल्ले अला मोहम्मद सल्ले सल्ले अला मोहम्मद सल्ले अला
Yeah.
up
دودھ ہزارہ ایک
ایک مرتبہ کے صبح جو بھی کلمہ قرآن پڑھیں گے اول سے لے کر آخر تک مولا کے مولا صاحب کو تیرے لیے میں اپنے پاک پیشانی قبول فرما ادھر صبح باقرم دار مدین تائیدار احمد مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دربار حدیتاً توفتاً نظرانتاً عقیدتاً محبتاً پیش کرنا قبول فرما مولا کے مولا صبح تمہا ولیاں غوثہ قبہ کا لندن اب در سمبر پیشانی قبول فرما مولا کے 1,24,000 کا پیش انبیاء علیہ السلام بر پیش کرنا جھوما مولا کریمہ پائیتے پاک چون مسلمان بارا امام پیدر سگیر شبہ زلہ مکانی کو قربانی غوثی زمدانی حضرت پیس عبدالو قادری جیلانی الحسنی والحسن رضی اللہ تعالی کی بر پیش کرنا جھوما سلسلہ قادیا چشتیا نشبندیا ویسیا سیاری حسینیا چراغ نشاہ یہ جو پیس صلح سجنے کو پیش کرنا جھوما مولا کریمہ اہل در بار مبارک بر پیش کرنا جھوما حضرت پیس سید چراغ شاہ پیس سید محمد شاہ پیر سید عبدالشاہ شاہ پیر سید نظر حسین شاہ اور دیگر تمام سادات پیش کرنے کے فرما مولا کے ان کے درجات کو بلند فرما مولا کے ماں حاضرین کے عمر جتنی بزر کا دنی چل کے سب کی بشیر فرما مولا کے یہ قبولیت کا وقت ہے مولا کے ماں امام سب کی حاضری آپ نے بارگاہ میں قبول فرما مولا کے ماں ہمارا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں پیش کرنے قبول فرما اپنی بارگاہ قبول فرما مولا کے ماں ہم سب کی جو بھی آسان مرادہ پوری فرما اس آسانے کے سر کے نہ ہم سب کی تمام پریشانیاں دور فرما ہم سب کی تمام مرادہ پوری فرما ہم سب کی تمنا یادیں پوری فرما ہم سب کی بیماریاں دور فرما مولا کریمہ بیماروں کو شفا عطا فرما جو گھروں میں اسپتال بیماروں کو صحت عطا فرما ہماری جسمانی روحانی قلبی ذہنی دماغ تمام بیمار شفا عطا فرما ملک پاکستان میں خیر و برکت عطا فرما ہر مسلمان کی پاک تحال عطا فرما جہاں کی مسلمان پریشان ہر سب کی پریشانیاں دور فرما زمین آسمان بلائی سے معفو فرما ظلم و ظالمہ سے بچا مولا کریمہ پیر سید نادر شاہ کے علم علم عمل میں مولا کریمہ عمر اضافہ فرما مولا کہ ان کا سایہ تا دیر ہمارے سر پر قائم دے فرما مولا کہ میں اس آستانے پر اسی طرح دنیا آتی رہے جاتی رہے یہ آستانہ قیامت تک جاری ساری فرما اس آستانے سے ہمیں فیض حاصل کرنے والے بنا مولا کریمہ ہم سب کو نیک عمل کرنے والے بنا اور نیکی کے راستے پر چلا اور پھر مشرق کا اعتراف کرنے والے بنا اور ان کے احکامات پر عمل کرنے والے بنا مولا کی امام صاحب کو نمازی بنا اور ماں باپ کا فرمدار عاشق رسول بنا اللہ رب دیوفی ورخم انتا خیر و آخمی اللہ ربنا تقبل منا حاضر دعا ما جماعت المسلمین یا الہی رحمۃ مصطفیٰ کے واسطے یا رسول رکم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل خوشا کے واسطے کر بلائی رد شیر کر بلا کے واسطے الہی باقی محمد رسول دو ہم گناہ گار دے کر قبول ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا انك رؤوف رحيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رب ارحمهم كما ربياني صغيرا يا رب بالمصطفى ولمقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب جس کسی نے کہا دعا کے واسطے یا رب کر دے آرزو پوری ہر بے کس مجبور کی جز اللہ ورنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما و آلو و صلی اللہ تعالی رسول خیر خلقی محمد بے رحمت کے یا ارحم الراحمین ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਟੋਲੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਖੈਰ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਟੋਲੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਖੈਰ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਟੋਲੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਖੈਰ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਟੋਲੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਖੈਰ
ये बात है, क्या बात है, बड़ी बात है।